اس میں ایک زبر زیر کیا ایک شوشہ بھی نکتوں بھی کوئی اضافہ نہیں کر سکتا نہ آج تک کر سکتا. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. اس میں باطل نہیں آ سکتا. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. اللہ رب جلال فرماتے ہیں اس کو نازل بھی ہم نے کیا, اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی. اللہ جس چیز کا محافظ ہو وہاں کو تبدیلی ہو سکتی. ایسے لوگ بھی اٹھے جنہوں نے کہا ان اعوذ باللہ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ 500 حروف جو ہیں وہ قرآن سے ختم کر دیے. والعیاذ ہو سکتا ہے کہ جس کے بارے میں ساری رات دعا اللہ کے رسول نے کی ہو کہ اللہ میں عثمان سے راضی ہوں تو بھی راضی ہوں. یہ عثمان کو اللہ نے حیا ایسی دی تھی کہ فرشتے بھی حیا کرتے تھے. جو شہید ہوتا ہے کسی کی گواہی مٹی اور ریت اور کنکریاں دیں گے, اور یہ وہ شہید ہے جس کی گواہی قرآن خود دے گی. بہتان لگا رہے اسے عثمان ایسا اس نے اثر کیا. آج بھی کسی سے پوچھے تو کہتے ہیں ہاں قرآن کے 40 پیارے. وہ 10 کدھر گئے؟ دنیا جہان کا جھوٹ اکٹھا کر کے کہہ دیتے ہیں ہاں وہ بکری کا. اللہ جل جلالہ کی عظمت کو اگر وہ جانتے ہوتے ایک حرف بھی کسی بھی جرت نہیں ہے کہ کم کر دیتے. اللہ نے اس قرآن کو معجزہ بنایا. 10-10 سال اور 8-8 سال کے بچے حافظ ہیں. کوئی بڑے سے بڑا پڑھ کے تو دیکھے گا ایک منٹ میں کہیں گے جناب سر یہ آپ کا. السلام علیکم. بارگاہ الہی میں التجا ہے کہ اللہ ہمیں اس سے محفوظ فرمائے. اسی طرح کے مزید ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے, اور ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز حاصل کرنے کے لیے بیل آئیکن ضرور پریس کریے. جزاک اللہ خیر.